अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हजरात और लोग जो हैं वो 14 अगस्त का जश्न मना रहे हैं। जश्न आज़ादी अरूज पर है और सड़कों पर ढेर अवाम नज़र आ रही है और जश्न मनाते हुए नज़र आ रही है। लेकिन इस मौका पर नाज़रीन मुझे ना एक सवाल तंग कर रहा है और वो मैं सवाल आपसे भी करने लगा हूँ और उसका मुझे लाजमन जवाब दीजिएगा कमेंट में। सवाल ये है नाजरीन कि क्या वाकई हम एक आज़ाद कौम हैं? क्या ये जो मुल्क है पाकिस्तान, क्या ये वाकई एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत है? अगर है तब भी बताइए कमेंट्स में, अगर नहीं है तो तब भी बताइए नाजरीन। मुझे ये चीज़ बड़ी तंग कर रही थी और मेरे नौजवान, मेरे पाकिस्तानी जो हैं वो इस वक्त जश्न आज़ादी मना रहे हैं, लेकिन मैं एक इंतहाई अहम इशू और मसले को आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। मसला ये है नाजरीन कि हमारे मुल्क में इस वक्त बैंड बाजे बजाए जा रहे हैं और न जाने किन किन तरीक़ों से जश्न आज़ादी जो है वो मनाया जा रहा है। जश्न आज़ादी जो है वो अरूज पर है। तो इस मौका पर एक इंतहाई अहम मसला इशू ये है कि मुझे ये सवाल बहुत ज़्यादा तंग करता है कि हम एक आज़ाद ख़ुद मुख्तार रियासत में रहते हैं या फिर हम क्या एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार कौम हैं। मेरा जवाब ये है कि हम नहीं हैं। उनकी वजूहात जो हैं वो मैं आप सबके सामने रखने लगा हूँ। सबसे पहली वजह नाजरीन, याद रहे 1947 में जब ये पाकिस्तान आज़ाद हुआ, बड़ी मुश्किलात परेशानियाँ फेस करना पड़ी, बड़ी जानें कुर्बान करना पड़ी और न जाने किन किन हजरात ने कैसे कैसे अपनी जानों का नजराना पेश करके इस मुल्क को आज़ाद करवाया। और आज जो ये बैंड बाजे बजा रहे हैं, इनको अहमियत ही नहीं पता, इनको ये मालूम ही नहीं है कि आज के दिन भी लोगों ने शहादतें दी थी, आज के दिन भी लोग जो है शहीद हुए थे और पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आज़ादी के लिए जानों का नजराना पेश किया था। तो वो एक हिंदू और मुस्लिम तनाज़ा था जिसके बाद आखिर खुदा कर के जो है वो पाकिस्तान आज़ाद हो गया। उसके बाद क्या हुआ, अब हमारा ये नैरेटिव है कि हम एक आज़ाद कौम है और ये पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है। लेकिन जब 1962 में अयूब खान का दौर आया, थोड़ी हिस्ट्री जो है वो लाजमन रखना चाहता हूँ ताकि हमें मालूम हो कि हमें कहाँ कहाँ जो है नीचे लगाने की कोशिश की गई। हमारे इस मुल्क को जो है, हमारी आवाम को, पाकिस्तानियों को कहाँ कहाँ जो है मुश्किलात का, परेशानियों का सामना करना पड़ा। और ये जो हमारा नैरेटिव है ये इंतहाई गलत नैरेटिव है कि हम एक आज़ाद कौम हैं। ये मैं साबित करके जाऊँगा नाज़रीन। तो अयूब खान साहब का दौर आया नाज़रीन। 1962 में आइन उन्होंने तैयार किया, 62 का आइन, जो कि मुस्तरद कर दिया गया था अवाम की जानिब से। उसके मुस्तरद होने की वजह, सबसे बड़ी वजह वो ये थी कि नाज़रीन अब ये सितम ज़रीफ़ी देखिएगा कि जो एक मुल्क का लीडर है जिसके बारे में लोग कहते हैं बड़ा बेहतरीन काम करके गया है अयूब खान पाकिस्तान के लिए, मैं कहता हूँ कि उससे बुरा काम जो है आइन में, और ऐसा कोई काम जो है आज तक मैंने किसी लीडर को करते हुए नहीं देखा। तो हुआ क्या कि जब 1962 का आइन तैयार किया गया तो अयूब खान ने जो है नाज़रीन उसमें फंडामेंटल राइट्स जो है, बुनियादी हकूक हैं, उनको तहरीर ही नहीं किया और वो एक आमराना हुकूमत चाहते थे और अवाम को जो है वो गुलाम बनाकर रखना चाहते थे। वो कैसे, ये मैं क्यों कह रहा हूँ, वो इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि आइन में उन्होंने 62 के आइन में ये दर्ज ही नहीं किया था कि फंडामेंटल राइट्स अवाम को दिए जाएंगे। अवाम अपनी आज़ादी के तहत, अपनी मर्जी के तहत जो है फंडामेंटल राइट्स जो दिए गए हैं उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा अपोज किया गया, तनकीद की गई और फिर जाकर जो है ये आइन को मुस्तरद कर दिया गया और फिर पाकिस्तान इस आइन के बगैर 3 साल जो है वो रहा और 73 का आइन जो है वो बनाया गया। तो नाजरीन सबसे पहली जो गुलामी थी वो अयूब खान के दौर में स्टार्ट हुई, जब उन्होंने चाहा कि इस कौम को गुलाम बनाया जाए और एक आमराना सोच के तहत, एक आमराना निज़ाम के तहत जो है वो हुकूमत की जाए और किसी की ना सुनी जाए। तो ये पहली वजह थी नाजरीन। उसके बाद दूसरी वजह ये है नाजरीन कि हमारे जो सियासतदान हैं, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उनकी सोच क्या है। 2 नैरेटिव रख देता हूँ आप सबके सामने, फैसला आप खुद करते जाइएगा। एक नैरेटिव ये है कि बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स
اور ایک نیریٹو یہ ہے کہ ہم کوئی غلام ہیں کہ آپ جو کہیں ہم وہی کر لیں. تو یہ دو نیریٹوز میں سے فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے کس نیریٹو کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. اور آج جو نوجوان بھٹکے ہوئے ہیں، اندھی تقلید کر رہے ہیں، میں ان کو یہ کہوں گا کہ خدا کے واسطے اپنی آنکھیں کھولیے. اگر آنکھیں نہ کھولیں تو یہ بند آنکھیں جو ہیں آپ کی ہمیشہ ایسے بند ہی رہیں گی، اور آپ کی نسلوں کو بھی جو ہے وہ اپنی آنکھیں بند رکھنا پڑیں گی صرف اور صرف آپ کی وجہ سے. تو یہ کھڑا ہونا آپ نے ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو نعرہ لگا رہا ہے کہ ہم کوئی غلام نہیں ہیں، ہم کسی کی نہیں سنیں گے، ہم ایک خود مختار ریاست ہیں اور ہمیں اپنی مرضی سے حکومت کرنی ہے، اپنی مرضی سے یہاں پر نظام کو چلانا ہے. اور دوسرا نعرہ یہ ہے کہ بیگرز کے ناٹ بی چوزرز، کہ فقیر حقیر رہتا ہے ہمیشہ، اور وہ ہرگز جو ہے وہ یہ خیال پیدا نہ کرے کہ وہ امریکہ کے ساتھ اگر تعلقات اچھے رکھے گا یا برے کر لے گا تو اس کے لیے جو ہے مشکلات کا اس کو سامنا فیس نہیں کرنا پڑے گا. شہباز شریف کا کہنا یہ تھا کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب کرنا بہت بڑی ایک ناکامی ہے. خواجہ آصف کا بھی اس پر بیان آیا. تو ناظرین، یہ جو پولیٹیکل لیڈرز ہمارے ہیں، یہ جو اس طرح کے بیانیے دیتے رہتے ہیں، اندازہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے ناظرین کہ کون جو ہے خود مختار ریاست چاہتا ہے، کون غلامی سے آزادی چاہتا ہے. تو ناظرین، ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کی سوچ بھی آج یہ ہے کہ ایک غلامی والی زندگی گزاری جائے. تو میرا سوال بنتا ہے نا آپ سے کہ کیا ہم ایک آزاد قوم ہیں؟ تیسری چیز ناظرین، تیسری چیز یہ ہے کہ لیڈرشپ رول. لیڈرشپ رول کیا ہے کہ ہمارے نوجوانوں میں لیڈرشپ کا جو ایک جذبہ ہوتا ہے وہی ختم ہو گیا ہے. اب دوست احباب کو اگر میں کہتا ہوں کہ آپ سیاست میں آئیں تو وہ کہیں گے کہ جی سیاست میں کیا کرنا ہے، گند ہے وہاں پر تو گند ہی ہے، وہاں پر حکومت صرف اور صرف یہ مریم نواز وغیرہ کر سکتے ہیں. تو میرا جواب یہ ہے کہ آپ میں لیڈرشپ کا جذبہ نہیں ہے. آپ جب تک حکومت میں نہیں آئیں گے، سیاست میں نہیں آئیں گے، تب تک اس گند سے کیسے نجات حاصل کی جا سکے گی. تو یہ جو لیڈرشپ رول جو ہے یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور بہت اہمیت رکھتا ہے. اگر قومیں لیڈرشپ رول کو کھو دیتی ہیں تو وہ کافی چیزیں اپنی کھو بیٹھتی ہیں. تو یہ جو لیڈرشپ رول ہے ناظرین، اس کے باعث بھی آپ ایک غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور جو سیاستدان ہیں ان کے کہے کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہیں کہ جیسے وہ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں، اور برا کر رہے ہیں برا کرتے رہیں. اور آپ کی سوچ یہ ہے کہ یہ سیاستدان جو ہیں ہمیں جینے نہیں دیں گے، یہ گندی سیاست کر رہے ہیں. آپ جب تک سیاست میں نہیں جائیں گے تب تک ملک نہیں بدل سکتا. تو یہ جو لیڈرشپ رول ہے اس پر میں سوال کروں گا آپ سے ناظرین کہ میرے پاکستانیوں، بڑے محترم انداز میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں، یہ سوال کر رہا ہوں کہ کیا ہم ایک آزاد قوم ہیں؟ چوتھی چیز ناظرین، چوتھی چیز یہ ہے کہ ہمارے پر آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک چھوٹا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس پر 6 لاکھ روپے یہ بتایا جاتا تھا کہ جب وہ پیدا ہوتا ہے، آج سے 6-7 سال پہلے کا یہ نیریٹو تھا کہ اس پر 6 لاکھ روپے کا قرضہ ہوتا ہے. تو اس بچے کا کیا قصور ہے جو کہ پیدا ہوا ہے تو قرضے کے دباؤ میں، جو کہ پیدا ہوا ہے اس کو نیچے لگا دیا گیا پیدا ہوتے ہی، اور اس کو لازماً یہ 6 لاکھ روپے پے کرنے. اب نہ جانے کہاں تک جو ہے وہ ڈیٹ یہ پہنچ چکا ہوگا، یہ قرضہ کہاں تک پہنچ چکا ہوگا. اور یہ جو امریکنز ہمیں کہتے ہیں کہ ڈو مور، یہ جو امریکنز ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کو ایسے نہیں ایسے کرنا ہے، یہ جو امریکنز کہتے ہیں کہ ہم آپ کے اڈے استعمال کریں گے، اور ہمیں دھمکیاں آتی رہتی ہیں ہمارے پر، ہماری حکومت کو جو ہے اپنی مرضی سے چلایا جاتا ہے، ہم پر امپورٹڈ حکومت کو مسلط کر دیا جاتا ہے، ہمارے ملک کے خلاف سازشیں کی جاتی ہیں. تو اس پر میں سوال کروں نا میرے پاکستانیوں آپ سے کہ کیا ہم آزاد قوم ہیں؟ ناظرین، یہ سوال کے ساتھ ہی یہ پیغام چھوڑے جا رہا ہوں کہ کیا ہم ایک آزاد قوم ہیں جو کہ ہر جانب سے غلامی میں دبی ہوئی ہے، جو کہ ہر جانب سے لمیٹڈ سوچ رکھے ہوئی ہے، لیڈرشپ کا جذبہ نہیں ہے، سیاستدانوں کے نیچے لگے ہوئے ہیں، سیاست میں جو ہے ان کا کوئی رول نہیں ہے. اس کے بعد پولیٹیکل لیڈرز کے نیچے یہ لگے ہوئے ہیں، بیرون ممالک کے نیچے یہ لگے ہوئے ہیں. تو پھر یہ میں سوال کروں گا نا آپ سے ناظرین،
مجھے مت کہیے کہ پھر ہم ایک آزاد قوم ہیں اور ہم بینڈ باجوں کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. ہم جناب ایک آزاد قوم ہیں تو ہم اپنی مرضی سے اس ملک میں جو چاہے کر سکتے ہیں. اس کا جواب یہ دے دیتا ہوں کہ اگر آپ کسی سیاستدان کے خلاف کوئی قدم بھی اٹھاتے ہیں نا تو آپ کو اٹھوا دیا جاتا ہے. یہ آزاد ریاست ہے, یہ خود مختار ریاست ہے. قائد اعظم کا جو نیریٹو تھا کہ ہمیں کوئی سیکولرزم, کوئی جو ہے کمیونزم, سوشلزم نہیں چاہیے, ہمیں اسلامزم چاہیے. ہم اسلام کی بنیاد پر اس ملک کو کھڑا کرنا چاہتے ہیں, اس ملک کو آزاد کروانا چاہتے ہیں. پر وہ آج نظریہ پوری عوام بھول بیٹھی ہے, آج وہ نظریہ ہم کھو بیٹھے ہیں. میں یہی کہوں گا آپ سب کو, خدا کے واسطے اندھی تقلید کو چھوڑ کر سیدھے راہ پر آئیے اور میری اس بات پر توجہ دیجیے کہ کیا ہم ایک آزاد قوم ہیں یا نہیں. مجھے لازماً ناظرین کمنٹس میں بتائیے گا. میں آپ سب سے چاہتا ہوں اجازت, اب مجھے دیجیے اجازت. ناظرین یہ تمام حقائق تھے, اب ان حقائق سے جو ہے وہ نتیجہ خیز کرنا میں پورے پاکستانیوں پر چھوڑتا ہوں. اللہ نگہبان.